اسی طرح یہ طبقہ ایک اور دلیل لاتا ہے کیونکہ اہل مذہب مذاہب کو ماننے والے کہتے ہیں کہ یہ جو دنیا میں اخلاقیات ہیں اور اچھی عادات ہیں یہ مذہب کی عطا ہے یہ ہمارا اعتقاد ہے ہم ایسا ہی سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے مذاہب کے ذریعے یہ اچھی عادات انسان کو اس دنیا میں اور اخلاقیات عطا فرمائی ہے یعنی اس کی پرنسپل سورس ان اخلاقیات کے مذاہب ہی ہیں جو مختلف ادوار میں اللہ رب العزت قوموں کی طرف بھیجتا رہا ہے انبیاء کرام کے ذریعے اب یہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ڈاونسٹ جو ہیں جو ڈاون کی تھیوری میں بلیو کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ انسان کی فطرت میں ہے اس کا تعلق مذہب سے نہیں ہے مذاہب نے ہمیں یہ اخلاقیات نہیں دیے انسان کی فطرت میں ہے وہی وہ ڈسپلن ہو سکتا ہے تو حاضری نگر اس کا جواب یہ ہے کہ اگر یہ انسان کی فطرت میں ہے اور نظام ریاست ہی اگر اخلاقیات انسان کے اندر انجیکٹ کر سکتا ہو تو سب سے مہذب سوسائٹی اگر آج کے دور میں ڈیموکریٹکلی یونائٹڈ سٹیٹس آف امریکہ ہے تو پھر ذرا یاد کریں کچھ سال قبل جب ایک پولیس آفیسر کے ہاتھ سے ایک افریقن امریکن شہری کا قتل ہو گیا تھا تو چند گھنٹوں کے اندر شکاگو شہر کی صورت وہیں کے انتہائی مہذب معاشرے کے لوگوں نے کیا بنا دی تھی کوئی ایک دکان محفوظ نہیں رہی تھی چوری سے کوئی ایک مکان محفوظ نہیں رہا تھا اور وہی ایک انتہائی مہذب سوسائٹی کا شہر وہ درندوں کا شہر لگ رہا تھا کیوں کیونکہ لا اینڈ آرڈر چیلنج ہو گیا تھا اب اوپر ریاست کا کنٹرول کچھ دیر کے لیے وہاں ختم ہوا تھا تو اندر اخلاقیات نامی کوئی شے نہیں تھی جو انسان کو کنٹرول رکھ سکتی کیونکہ جو ایکسٹرنل فورسز تھیں لا اینڈ آرڈر کی جنہوں نے انسان کو باندھ کے رکھا ہوا ہے ریاستی فورسز کچھ دیر تک وہ چیلنج ہو گئی تو اب جو کچھ وہ لوگ کر رہے تھے وہ ان کا اندر تھا اس کے برعکس اگر کوئی صحیح مہذب اسلامی تعلیم یافتہ معاشرہ ہو جو لوگ اسلام کی تعلیمات اور آکل اسلات والسلام کی عطا کردہ تعلیمات کے ماننے والے ہوں اس کی مثال ہم دھرنے کی لے لیتے ہیں دو ہزار چودہ کہ جہاں پر کوئی ایکسٹرنل نظام لا انفورسمنٹ کا نہیں ہے لیکن بہتر دن میں کسی ایک کی چھوٹی سی چوری بھی نہیں ہوتی یاد ہے یا نہیں ہے کسی ایک کی چوری نہیں ہوتی کسی کا والٹ گر جاتا ہے تو وہ بھی اس تک پہنچا دیا جاتا ہے جتنی دکانیں وہاں پر کھانے کے اشیاء کی تھیں وہاں سے کوئی طاقت رکھنے کے باوجود وہاں سے کوئی چوری نہیں کرتا اور لوگ پیسے دے کر ان حالات میں بھی اسے خریدتے ہیں جبکہ کوئی ایکسٹرنل لا انفورسمنٹ کا نظام نہیں ہے اس دھرنے میں کوئی پولیس آفیسر داخل بھی نہیں ہو سکتا تھا لیکن پھر بھی وہاں پر وہاں فرق کیا تھا وہ اندر کی اخلاقیات تھی جو اس نظام کو ڈرائیو کر رہی تھی انس اندر کی اخلاقیات تھی وہ دین کی اخلاقیات تھی جو انجیکٹڈ تھی جو کسی جنگل میں بھی کوئی قانون بھی نہ ہو اور وہاں پر بھی کوئی اکیلا انسان بستا ہو اگر اس کے اندر اخلاقیات کا درس اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آیا ہے وہ اکیلا بھی اللہ رب العزت کا خوف رکھے گا اور اگر وہ سمجھتا ہے یا کوئی یہ کہتا ہے کہ نہیں اخلاقیات دین نے نہیں دین تو جو تمہاری دنیا کی دی ہوئی اخلاقیات ہے اگر لا انفورسمنٹ کا نظام تھوڑی دیر کے لیے منقطع ہو جائے وہ سارا منظر نظر آ جاتا ہے یہ نظام ہے اس لیے یہ جواب ہے یہ تو میں نے چند مثالیں دے دی نا دو اس طرح کی بیسیوں مثالیں ہیں بین الاقوامی بھی اور ملکی سطح پر بھی آپ سوچتے چلے جائیں جہاں پر انسان مہذب رہتا ہے کوئی نہ بھی دیکھ رہا ہو تب بھی اسے احساس رہتا ہے کہ میرا مولا دیکھ رہا ہے اور وہاں پر انسان ڈسپلن ہوتا ہے اخلاقیات کا دامن نہیں چھوڑتا یہ وہ دلیل ہے اور جواب ہے ایسے ہر شخص کو جس کے دل میں یہ خیال آ جائے کہ مذہب نے کیا دیا ہے اور مذہب نے تو اخلاقیات نہیں دی یہ تو کوئی بھی ملک اپنے اخلاقیات کے ڈسپلنز مینٹین کر سکتا ہے نہیں کر سکتا حاضرین اگر یہ مذہبی اخلاقیات کی بات کرنی ہو اور کوئی کہے کہ یہ جو بین الاقوامی نظام بن گیا ہے پوری دنیا کا اگر انڈیویجول یہ جو پرسنل چیک بیلنس ہے احتساب کا عمل جو ہمیں دین نے عطا کیا ہے یہ اگر نہ ہو تو نائنٹین نائنٹی ایٹ تک اسی روز زمین پر میپ پر ایک ملک ہے پاپا اسے کہتے ہیں نائنٹین نائنٹی ایٹ تک وہاں پر انسانی گوشت کھایا جاتا تھا اور بازاروں میں انسانی گوشت بکتا تھا تو وہاں پر بین الاقوامی قانون نائنٹین نائنٹی ایٹ تک کہاں تھے مگر کیونکہ وہ بیابان دور دراز ایسے علاقے تھے جہاں تک قانون اگر نہیں پہنچا تو وہاں پر اخلاقیات نہیں لیکن اگر کہیں اللہ رب العزت کا خوف پہنچ جائے اور وہاں پر ریاست جتنی بھی کمزور ہو وہ خوف اور اخلاقیات انسان کو خود ڈسپلن کر دیتی ہے